ہمارے دولہا بہت مہنگی فرمائش کر رہا ہے جس کے دل میں غوث پاک کا پیار اور محبت ہے جس کو اللہ نے ہاتھ دیے وہ صرف اٹھائے سب نہیں اٹھانا جس کو اللہ نے دیے غوث پاک کے سب کے وہ ہاتھ اٹھا کے لے رہا کر بولے یا غوث المدد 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 یا غوث اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی بولو سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے لوگ پوچھتے ہیں بولا ساجد قادری کیا کیا دیکھا بڑا چوڑا ہوتا ہے میں نے کہا حضور کی نعت کا صدقہ یو کے دیکھا یورپ دیکھا افریقہ دیکھا مڈل ایسٹ دیکھا فارس دیکھا پر خدا کی قسم علامہ صاحب اس زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی اور نبوت کے گلستان میں ولایت کی کلی دیکھی حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی تجلی روشنی روشنی دیکھی اور سنی حاضر لگے بولے او تیارے غوث کیا کیا ادیب ہی گلی دے تیارے غوث کیا کیا ادیب بولنا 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 یا غوث المدد المدد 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 غوث بولو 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ابھی خلیفہ اعلی حضرت مولانا صوفی جمیل الرحمن قادری فرماتے ہیں کہ جس کے دل میں غوث پاک کا پیار ہے جو غوث پاک سے محبت کرتا ہے اس کے نام کا پروٹوکول محشر کے میدان میں فرماتے ہیں باقاعدہ اناؤنسمنٹ کیا جائے گا اے غوث اعظم سے پیار کرنے والوں اے غوث پاک جو نام سنی نے کلے جو تھجے کرن مارا چیم نے غوث پاک کی زیارت کرو بولے سبحان اللہ فرماتے ہیں کہ ندا ندا پکارنے کا صیغہ ہے کہ ندا ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کیا کہاں ہے قادری کر لے نظارہ غوث اعظم تسلی کی غلاموں کو اور قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوث اعظم ہماری لاج کس کے ساتھ ہے بغداد والے کے اور مصیبت جس کی لاج ہے نا جس کی لاج ہے غوث پاک کے ہاتھ کیا اس کے ہاتھ بند نہیں ہوں گے کھلیں گے غوث پاک کے نام پہ اٹھا کے بولو ہماری لاج کس کے ہاتھ ہے بغداد والے کے اور مصیبت ڈال دینا کام کس کا غوث اعظم جہاں پہ غوث دولہ اور براتی اولیاء ہو گئے مزہ نکلائے گا محشر میں شہرہ غوث اعظم کا فرشتوں لحد میں جب فرشتے مجھ سے پوچھیں گے تو کہیں گے میں طریقہ قادری ہوں نام لیوا غوث اعظم کا اب فرشتوں روک روک ہو مجھے جنت میں جانے جس کے ہاتھ میں غوث پاک کا ہاتھ اٹھا کے بولے یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کے غوث اعظم کا یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کے غوث اعظم کا غوث المدد المدد غوث المدد المدد غوث المدد المدد غوث المدد المدد غوث المدد دو شے اس کے بعد حاضری مکمل بولو سبحان اللہ اتنا چوڑا چلتا ہے میں نے کہا وجہ ہے کیونکہ ہماری لاج کس کے ہاتھ ہے وہ بغداد والے کے اور مصیبت ڈال دینا کام کس کا غوث اعظم کا اور مخالف کیا کرے میرا کہ بے حد ہے کرم مجھ پر کس کا خدا کا رحمت للعالمین کا غوث اعظم کا جمیل قادری سوچا اسے قربان مرشد پر بنایا جس نے مجھ جیسے وہ بندہ غوث اعظم کا بنایا جس نے مجھے
بولو یا غوث غل مدل مدا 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 غوث غل مدل ایک اجمیر دا پیر ویکھو ایک اجمیر دا پیر ویکھو او 90 لاکھ نو کلمہ پڑھا چھڑیا بولو سبحان اللہ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطفری حق فری یا فری اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطفری حق فری بولو سبحان اللہ غریب نواز سرکار کی بارگاہ میں عقیدت کے دو شعر پیش کرنے ہیں محبت کے ساتھ سماعت فرمائیے فرماتے ہیں ہاں خواجہ من قبلہ من دین من ایمان من خواجہ من ایمان من انبا قربا ات شش حج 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 قربا ات شش اے یوسف اے ان من اے شہنشاہ اے ملا خواجہ دلبری چڑھ کے قرآن سنا وے چڑھ کے قرآن سنا وے چڑھ کے قرآن سنا وے سب نو پڑھایا کلمہ نبی دا پڑھنا حسینا حق دے علی دا پڑھنا فرماتے ہیں نصیر ملت فخر ملت میرا آقا نعمت امام الاسلام کی شان تاجدار گوڑا کے پیارے لکھ رہے ہیں پیر میرے شاہ صاحب کے پوتے لکھ رہے ہیں کہ فخر ملت لائق صد احترام احمد رضا محتشم شالغ نظر عالی مقام احمد رضا محتشم شالغ نظر عالی مقام احمد رضا بولو سبحان اللہ اعلی حضرت کا نام تھا احمد رضا فرماتے ہیں کہ نام کی تاثیر سے نام کی تاثیر سے مل جائے گا عشق رسول نام کی تاثیر سے مل جائے گا عشق رسول ارے دیکھ لو رکھ کر کسی بچے کا نانا احمد رضا دیکھ لو رضا ہاری ہے گا
देख लो रखे हर किसी बच्चे का नाम अहमद रजा है लकब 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 है लकब लकब अशाख आला हजरत बहरुल कुलूम है लकब लकब अशाख आला हजरत बहरुल कुलूम है रजा उनका तखल्लुस और नाम अहमद रजा है रजा और नाम अहमद रजा बोलो सुभान अल्लाह एक मेरा और शेर पढ़ने का दिल चाह रहा है अल्लाह सैयद साहब आला हजरत की वसीयत कि जब दुनिया से जाऊं तो मेरी कब्र को इतना बुलंद करना कि सरकार करीम अलैहि सलाम की जियारत जब कब्र मुबारक में हो कब्र में जब हुजूर की जियारत हो तो अहमद रजा खड़ा होकर हुजूर की बारगाह में सलाम अर्ज कर इमाम की वसीयत थी पीर नसीरुद्दीन नसीर साहब फरमाते हैं चाहते थे कद्दे आदम कब्र अपने वास्ते आमदे आका पे करने को कया यहाँ मदरसा और तय किया आखरी अरबाब नजर ने ए नसीया के तर्जुमाने अहले सुन्नत है इमाम मदरसा तर्जुमाने अहले सुन्नत है इमाम अहमद बोलिए सुभान अल्लाह सारी बहार इमाम फरमाते हैं ये कह रहे तोड़ी भी क्या बात है मैंने कहा आला हजरत बताते हैं काबाग बेशक अंजुमन आरा आरा दुल्हन मगे सारी बहार दुल्हनो भनो दूल्हा घर की है खलीलो बिना काबा ओ मीना लौला लाली साहिदी सब तेरे घर की है सुभान अल्लाह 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 दोनों दूल्हा सैयदों की दुआएं लेते हुए इधर आ गए सैयदों से आ गए शाहजी आप अल्लाह मसाब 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 थोड़ा फुल टाइम थोड़ा फुल टाइम कपड़ा बोलिए सुभान अल्लाह